तुमसे मोहब्बत करता हूँ सारा। चले? मुझे तो तुमसे कभी मोहब्बत थी ही नहीं। भाईजान, सारी दौलत अपने नाम करेगा और फिर बर्बाद हो गए भाईजान। सारा से शादी करेगा को खुदकुशी करने पर मजबूर कर देगा। सारा भाईजान, ये तो फरद की आवाज नहीं है। हो कुछ भी हो, सारा की करतूत तो सुन लो पहले। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, जुड़वा ड्रामे की नेक्स्ट एपिसोड काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, क्योंकि अब रक्षी अपनी मोहब्बत हासिल करने के लिए एक नई चाल चलने के लिए तैयार है। इस किस्त में अब ज़ारा और सारा फिर से आमने सामने होंगी और ड्रामे में ट्विस्ट तो उस वक्त आएगा जब ज़ारा सारा को अपने साथ हैदराबाद ले जाएगी। तो अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर करें। कहानी में एक नया मोड़ तब आता है जब रक्षी सारा को फ़ोन पर किसी से बात करते हुए देखती है। वो फ़ौरन एक शैतानी चाल सोच लेती है। वो सबको ये बावर कराने की कोशिश करेगी कि सारा किसी जाहिद नामी लड़के के साथ ताल्लुक़ में है और बिल्कुल अपनी माँ की तरह इस घर से भागने की तैयारी कर रही है। अगले ही दिन रक्षी अपनी माँ के साथ बातचीत के दौरान मौका देखकर चालाकी से कहेगी कि मुनव्वर सिर्फ मुझसे मोहब्बत करता है और शादी भी मुझसे ही करना चाहता है, लेकिन अगर उसने सारा से शादी कर ली तो वो इकलौती जायदाद का मालिक बन जाएगा। फिर वो सारा के साथ ऐसा जुल्म करेगा कि वो ज़िंदगी से तंग आकर खुदकुशी करने पर मजबूर हो जाएगी। ये सुनकर सारा के तो पैरों तले से ज़मीन निकल जाती है और वो शदीद खौफजदा हो जाती है, मगर ना अपनी माँ को कुछ बताती है और ना ही अपने बाप को, क्योंकि उसे पहले ही यकीन होता है कि उसका बाप उसकी बात पर कभी एतबार नहीं करेगा। डरी हुई सारा एक इंतहाई बड़ा कदम उठाने का फैसला कर लेती है। वो घर छोड़ देती है। यही तो रक्षी और उसकी माँ चाहती थी कि सारा खुद ही घर से निकल जाए ताकि वो अपने मंसूबे में कामयाब हो सके। सारा के घर छोड़ने पर रक्षी और उसकी माँ खुशी से झूम उठती हैं। रक्षी की माँ फ़ौरन अपने भाई मज़हर अली शाह को भड़काते हुए सारा के ख़िलाफ़ भड़काते हुए कहती है कि देखा भाई साहब, मैंने पहले ही कहा था कि ये लड़की अपनी माँ जैसी है। आज उसने भी हमारी इज़्ज़त खाक में मिला दी और आपकी इज़्ज़त की आपकी बिल्कुल भी परवाह नहीं की। हम बर्बाद हो गए, लुट गए, क्योंकि सारा अपने आशिक के साथ इस घर से भाग चुकी है। ये बात सुनते ही मज़हर अली शाह, जो पहले ही बीमार था, मज़ीद बीमार हो जाता है। और यही तो रक्षी की माँ की ख्वाहिश थी कि किसी तरह मज़हर अली शाह भी इस दुनिया से चला जाए और वो पूरी जायदाद की इकलौती मालिक बन जाए। दूसरी तरफ ज़ारा, जो कि सारा के बारे में शदीद परेशान होती है, वो अपने नाना से झूठ बोलती है कि मुझे भाई की कब्र पर जाना है और इसलिए मैं कराची जा रही हूँ। ज़ारा का नाना चाहते हुए भी उसे रोक नहीं पाता और यूँ ज़ारा कराची रवाना हो जाती है। खौफज़दा सारा जब सड़कों पर दौड़ रही होती है तो अचानक ज़ारा की गाड़ी के सामने आ जाती है। ज़ारा फ़ौरन गाड़ी रोकती है और सारा कांपती हुई उसे रक्षी की चालाकियों के बारे में सब कुछ बता देती है कि कैसे रक्षी और मुनव्वर मुझे मारना चाहते हैं और ख़ुद जायदाद के मालिक बनना चाहते हैं। ज़ारा, जो खुद भी उनकी बातों को सुनकर हैरान होती है, तो सारा को तसल्ली देती है कि अब वो तन्हा नहीं है। वो उसे पेशकश करती है कि उसे वापस घर छोड़ देगी और सबको हकीकत बता देगी और तुम्हारे बाप को समझा देगी कि सारा किसी लड़के से नहीं बल्कि मुझसे बात कर रही थी। मगर सारा शदीद खौफज़दा हो चुकी होती है और वो कहती है, मैं अब इस घर में कभी वापस नहीं जाऊंगी, क्योंकि मुनव्वर शादी के बाद मुझे मार डालेगा और मेरा वालिद तो कभी मुझ पर यकीन ही नहीं करेगा। ज़ारा यह सुनकर फ़ैसला करती है कि वो सारा को अपने साथ हैदराबाद ले जाए। यूँ दोनों बहनें एक साथ हैदराबाद के लिए रवाना हो जाती हैं, जबकि पीछे घर में एक नई तूफ़ान साजिश सर उठा रही होती है। जुड़वा ड्रामे की नेक्स्ट एपिसोड काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, क्योंकि अब रक्षी अपनी मोहब्बत हासिल करने के लिए एक नई चाल चलने के लिए तैयार है। इस किस्त में अब ज़ारा और सारा फिर से आमने सामने होंगी और ड्रामे में ट्विस्ट तो उस वक्त आएगा जब ज़ारा सारा को अपने साथ हैदराबाद ले जाएगी। तो अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर करें। कहानी में एक नया मोड़ तब आता है जब रक्षी सारा को फ़ोन पर किसी से बात करते हुए देखती है। वो फ़ौरन एक
शैतानी चाल सोच लेती है। वो सबको ये बावर कराने की कोशिश करेगी कि सारा किसी जाहिद नामी लड़के के साथ ताल्लुक़ में है और बिल्कुल अपनी माँ की तरह इस घर से भागने की तैयारी कर रही है। अगले ही दिन रक्षी अपनी माँ के साथ बातचीत के दौरान मौका देखकर चालाकी से कहेगी कि मुनव्वर सिर्फ मुझसे मोहब्बत करता है और शादी भी मुझसे ही करना चाहता है, लेकिन अगर उसने सारा से शादी कर ली तो वो इकलौती जायदाद का मालिक बन जाएगा। फिर वो सारा के साथ ऐसा जुल्म करेगा कि वो ज़िंदगी से तंग आकर खुदकुशी करने पर मजबूर हो जाएगी। ये सुनकर सारा के तो पैरों तले से ज़मीन निकल जाती है और वो शदीद खौफजदा हो जाती है, मगर ना अपनी माँ को कुछ बताती है और ना ही अपने बाप को, क्योंकि उसे पहले ही यकीन होता है कि उसका बाप उसकी बात पर कभी एतबार नहीं करेगा। डरी हुई सारा एक इंतहाई बड़ा कदम उठाने का फ़ैसला कर लेती है। वो घर छोड़ देती है। यही तो रक्षी और उसकी माँ चाहती थी कि सारा खुद ही घर से निकल जाए ताकि वो अपने मंसूबे में कामयाब हो सके। सारा के घर छोड़ने पर रक्षी और उसकी माँ खुशी से झूम उठती हैं। रक्षी की माँ फ़ौरन अपने भाई मज़हर अली शाह को भड़काते हुए सारा के ख़िलाफ़ भड़काते हुए कहती है कि देखा भाई साहब, मैंने पहले ही कहा था कि ये लड़की अपनी माँ जैसी है। आज उसने भी हमारी इज़्ज़त खाक में मिला दी और आपकी इज़्ज़त की आपकी बिल्कुल भी परवाह नहीं की। हम बर्बाद हो गए, लुट गए, क्योंकि सारा अपने आशिक के साथ इस घर से भाग चुकी है। ये बात सुनते ही मज़हर अली शाह, जो पहले ही बीमार था, मज़ीद बीमार हो जाता है। और यही तो रक्षी की माँ की ख्वाहिश थी कि किसी तरह मज़हर अली शाह भी इस दुनिया से चला जाए और वो पूरी जायदाद की इकलौती मालिक बन जाए। दूसरी तरफ ज़ारा, जो कि सारा के बारे में शदीद परेशान होती है और अपने नाना से झूठ बोलती है कि मुझे भाई की कब्र पर जाना है और इसलिए मैं कराची जा रही हूँ। ज़ारा का नाना चाहते हुए भी उसे रोक नहीं पाता और यूँ ज़ारा कराची रवाना हो जाती है। खौफज़दा सारा जब सड़कों पर दौड़ रही होती है तो अचानक ज़ारा की गाड़ी के सामने आ जाती है। ज़ारा फ़ौरन गाड़ी रोकती है और सारा कांपती हुई उसे रक्षी की चालाकियों के बारे में सब कुछ बता देती है कि कैसे रक्षी और मुनव्वर मुझे मारना चाहते हैं और ख़ुद जायदाद के मालिक बनना चाहते हैं। ज़ारा, जो खुद भी उनकी बातों को सुनकर हैरान होती है, तो सारा को तसल्ली देती है कि अब वो तन्हा नहीं है। वो उसे पेशकश करती है कि उसे वापस घर छोड़ देगी और सबको हकीकत बता देगी और तुम्हारे बाप को समझा देगी कि सारा किसी लड़के से नहीं बल्कि मुझसे बात कर रही थी। मगर सारा शदीद खौफज़दा हो चुकी होती है और वो कहती है, मैं अब इस घर में कभी वापस नहीं जाऊंगी, क्योंकि मुनव्वर शादी के बाद मुझे मार डालेगा और मेरा वालिद तो कभी मुझ पर यकीन ही नहीं करेगा। ज़ारा यह सुनकर फ़ैसला करती है कि वो सारा को अपने साथ हैदराबाद ले जाए। यूँ दोनों बहनें एक साथ हैदराबाद के लिए रवाना हो जाती हैं, जबकि पीछे घर में एक नई तूफ़ान साजिश सर उठा रही होती है। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, जुड़वा ड्रामे की नेक्स्ट एपिसोड काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, क्योंकि अब रक्षी अपनी मोहब्बत हासिल करने के लिए एक नई चाल चलने के लिए तैयार है। इस किस्त में अब ज़ारा और सारा फिर से आमने सामने होंगी और ड्रामे में ट्विस्ट तो उस वक्त आएगा जब ज़ारा सारा को अपने साथ हैदराबाद ले जाएगी। तो अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर करें। कहानी में एक नया मोड़ तब आता है जब रक्षी सारा को फ़ोन पर किसी से बात करते हुए देखती है। वो फ़ौरन एक शैतानी चाल सोच लेती है। वो सबको ये बावर कराने की कोशिश करेगी कि सारा किसी जाहिद नामी लड़के के साथ ताल्लुक़ में है और बिल्कुल अपनी माँ की तरह इस घर से भागने की तैयारी कर रही है। अगले ही दिन रक्षी अपनी माँ के साथ बातचीत के दौरान मौका देखकर चालाकी से कहेगी कि मुनव्वर सिर्फ मुझसे मोहब्बत करता है और शादी भी मुझसे ही करना चाहता है, लेकिन अगर उसने सारा से शादी कर ली तो वो इकलौती जायदाद का मालिक बन जाएगा। फिर वो सारा के साथ ऐसा जुल्म करेगा कि वो ज़िंदगी से तंग आकर खुदकुशी करने पर मजबूर हो जाएगी। ये सुनकर सारा के तो पैरों तले से ज़मीन निकल जाती है और वो शदीद खौफजदा हो जाती है, मगर ना अपनी माँ को कुछ बताती है और ना ही अपने बाप को, क्योंकि उसे पहले ही यकीन होता है कि उसका बाप उसकी बात पर कभी एतबार नहीं करेगा। डरी हुई सारा एक इंतहाई बड़ा कदम उठाने का फ़ैसला कर लेती है। वो घर छोड़ देती है। यही तो रक्षी और उसकी माँ चाहती थी कि सारा
خود ہی گھر سے نکل جائے تاکہ وہ اپنے منصوبے میں کامیاب ہو سکے۔ سارا کے گھر چھوڑنے پر رکشی اور اس کی ماں خوشی سے جھوم اٹھتی ہیں۔ رکشی کی ماں فوراً اپنے بھائی مظہر علی شاہ کو بھڑکاتے ہوئے سارا کے خلاف بھڑکاتے ہوئے کہتی ہے کہ دیکھا بھائی صاحب، میں نے پہلے ہی کہا تھا کہ یہ لڑکی اپنی ماں جیسی ہے۔ آج اس نے بھی ہماری عزت خاک میں ملا دی اور آپ کی عزت کی آپ کی بالکل بھی پرواہ نہیں کی۔ ہم برباد ہو گئے، لٹ گئے، کیونکہ سارا اپنے عاشق کے ساتھ اس گھر سے بھاگ چکی ہے۔ یہ بات سنتے ہی مظہر علی شاہ جو پہلے ہی بیمار تھا مزید بیمار ہو جاتا ہے، اور یہی تو رکشی کی ماں کی خواہش تھی کہ کسی طرح مظہر علی شاہ بھی اس دنیا سے چلا جائے اور وہ پوری جائیداد کی اکلوتی مالک بن جائے۔ دوسری طرف زارا جو کہ سارا کے بارے میں شدید پریشان ہوتی ہے اور اپنے نانا سے جھوٹ بولتی ہے کہ مجھے بھائی کی قبر پر جانا ہے اور اس لیے میں کراچی جا رہی ہوں۔ زارا کا نانا چاہتے ہوئے بھی اسے روک نہیں پاتا اور یوں زارا کراچی روانہ ہو جاتی ہے۔ خوفزدہ سارا جب سڑکوں پر دوڑ رہی ہوتی ہے تو اچانک زارا کی گاڑی کے سامنے آ جاتی ہے۔ زارا فوراً گاڑی روکتی ہے اور سارا کانپتی ہوئی اسے رکشی کی چالاکیوں کے بارے میں سب کچھ بتا دیتی ہے کہ کیسے رکشی اور منور مجھے مارنا چاہتے ہیں اور خود جائیداد کے مالک بننا چاہتے ہیں۔ زارا جو خود بھی ان کی باتوں کو سن کر حیران ہوتی ہے تو سارا کو تسلی دیتی ہے کہ اب وہ تنہا نہیں ہے۔ وہ اسے پیشکش کرتی ہے کہ اسے واپس گھر چھوڑ دے گی اور سب کو حقیقت بتا دے گی اور تمہارے باپ کو سمجھا دے گی کہ سارا کسی لڑکے سے نہیں بلکہ مجھ سے بات کر رہی تھی۔ مگر سارا شدید خوفزدہ ہو چکی ہوتی ہے اور وہ کہتی ہے میں اب اس گھر میں کبھی واپس نہیں جاؤں گی، کیونکہ منور شادی کے بعد مجھے مار ڈالے گا اور میرا والد تو کبھی مجھ پر یقین ہی نہیں کرے گا۔ زارا یہ سن کر فیصلہ کرتی ہے کہ وہ سارا کو اپنے ساتھ حیدرآباد لے جائے۔ یوں دونوں بہنیں ایک ساتھ حیدرآباد کے لیے روانہ ہو جاتی ہیں، جبکہ پیچھے گھر میں ایک نئی طوفان سازش سر اٹھا رہی ہوتی ہے۔ السلام علیکم ناظرین، جڑواں ڈرامے کی نیکسٹ ایپیسوڈ کافی زیادہ انٹرسٹنگ ہونے والی ہے، کیونکہ اب رکشی اپنی محبت حاصل کرنے کے لیے ایک نئی چال چلنے کے لیے تیار ہے۔ اس قسط میں اب زارا اور سارا پھر سے آمنے سامنے ہوں گی اور ڈرامے میں ٹویسٹ تو اس وقت آئے گا جب زارا سارا کو اپنے ساتھ حیدرآباد لے جائے گی۔ تو اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور کریں۔ کہانی میں ایک نیا موڑ تب آتا ہے جب رکشی سارا کو فون پر کسی سے بات کرتے ہوئے دیکھتی ہے۔ وہ فوراً ایک شیطانی چال سوچ لیتی ہے۔ وہ سب کو یہ باور کرانے کی کوشش کرے گی کہ سارا کسی زاہد نامی لڑکے کے ساتھ تعلق میں ہے اور بالکل اپنی ماں کی طرح اس گھر سے بھاگنے کی تیاری کر رہی ہے۔ اگلے ہی دن رکشی اپنی ماں کے ساتھ بات چیت کے دوران موقع دیکھ کر چالاکی سے کہے گی کہ منور صرف مجھ سے محبت کرتا ہے اور شادی بھی مجھ سے ہی کرنا چاہتا ہے، لیکن اگر اس نے سارا سے شادی کر لی تو وہ اکلوتی جائیداد کا مالک بن جائے گا۔ پھر وہ سارا کے ساتھ ایسا ظلم کرے گا کہ وہ زندگی سے تنگ آ کر خودکشی کرنے پر مجبور ہو جائے گی۔ یہ سن کر سارا کے تو پیروں تلے سے زمین نکل جاتی ہے اور وہ شدید خوفزدہ ہو جاتی ہے، مگر نہ اپنی ماں کو کچھ بتاتی ہے اور نہ ہی اپنے باپ کو، کیونکہ اسے پہلے ہی یقین ہوتا ہے کہ اس کا باپ اس کی بات پر کبھی اعتبار نہیں کرے گا۔ ڈری ہوئی سارا ایک انتہائی بڑا قدم اٹھانے کا فیصلہ کر لیتی ہے۔ وہ گھر چھوڑ دیتی ہے۔ یہی تو رکشی اور اس کی ماں چاہتی تھی کہ سارا خود ہی گھر سے نکل جائے تاکہ وہ اپنے منصوبے میں کامیاب ہو سکے۔ سارا کے گھر چھوڑنے پر رکشی اور اس کی ماں خوشی سے جھوم اٹھتی ہیں۔ رکشی کی ماں فوراً اپنے بھائی مظہر علی شاہ کو بھڑکاتے ہوئے سارا کے خلاف بھڑکاتے ہوئے کہتی ہے کہ دیکھا بھائی صاحب، میں نے پہلے ہی کہا تھا کہ یہ لڑکی اپنی ماں جیسی ہے۔ آج اس نے بھی ہماری عزت خاک میں ملا دی اور آپ کی عزت کی آپ کی بالکل بھی پرواہ نہیں کی۔ ہم برباد ہو گئے، لٹ گئے، کیونکہ سارا اپنے عاشق کے ساتھ اس گھر سے بھاگ چکی ہے۔ یہ بات سنتے ہی مظہر علی شاہ جو پہلے ہی بیمار تھا مزید بیمار ہو جاتا ہے، اور یہی تو رکشی کی ماں کی خواہش تھی کہ کسی طرح مظہر علی شاہ بھی اس دنیا سے چلا جائے اور وہ پوری جائیداد کی اکلوتی مالک بن جائے۔ دوسری طرف زارا جو کہ سارا کے بارے میں شدید پریشان ہوتی ہے اور اپنے نانا سے جھوٹ بولتی ہے کہ مجھے بھائی کی قبر پر جانا ہے اور اس لیے میں کراچی جا رہی ہوں۔ زارا کا نانا چاہتے ہوئے بھی اسے روک نہیں پاتا اور یوں زارا کراچی روانہ ہو جاتی ہے۔
خوفزدہ سارا جب سڑکوں پر دوڑ رہی ہوتی ہے تو اچانک زارا کی گاڑی کے سامنے آ جاتی ہے۔ زارا فوراً گاڑی روکتی ہے اور سارا کانپتی ہوئی اسے رکشی کی چالاکیوں کے بارے میں سب کچھ بتا دیتی ہے کہ کیسے رکشی اور منور مجھے مارنا چاہتے ہیں اور خود جائیداد کے مالک بننا چاہتے ہیں۔ زارا جو خود بھی ان کی باتوں کو سن کر حیران ہوتی ہے تو سارا کو تسلی دیتی ہے کہ اب وہ تنہا نہیں ہے۔ وہ اسے پیشکش کرتی ہے کہ اسے واپس گھر چھوڑ دے گی اور سب کو حقیقت بتا دے گی اور تمہارے باپ کو سمجھا دے گی کہ سارا کسی لڑکے سے نہیں بلکہ مجھ سے بات کر رہی تھی۔ مگر سارا شدید خوفزدہ ہو چکی ہوتی ہے اور وہ کہتی ہے میں اب اس گھر میں کبھی واپس نہیں جاؤں گی کیونکہ منور شادی کے بعد مجھے مار ڈالے گا اور میرا والد تو کبھی مجھ پر یقین ہی نہیں کرے گا۔ زارا یہ سن کر فیصلہ کرتی ہے کہ وہ سارا کو اپنے ساتھ حیدرآباد لے جائے۔ یوں دونوں بہنیں ایک ساتھ حیدرآباد کے لیے روانہ ہو جاتی ہیں جبکہ پیچھے گھر میں ایک نئی طوفان سازش سر اٹھا رہی ہوتی ہے۔ السلام علیکم ناظرین، جڑواں ڈرامے کی نیکسٹ ایپیسوڈ کافی زیادہ انٹرسٹنگ ہونے والی ہے کیونکہ اب رکشی اپنی محبت حاصل کرنے کے لیے ایک نئی چال چلنے کے لیے تیار ہے۔ اس قسط میں اب زارا اور سارا پھر سے آمنے سامنے ہوں گی اور ڈرامے میں ٹویسٹ تو اس وقت آئے گا جب زارا سارا کو اپنے ساتھ حیدرآباد لے جائے گی۔ تو اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور کریں۔ کہانی میں ایک نیا موڑ تب آتا ہے جب رکشی سارا کو فون پر کسی سے بات کرتے ہوئے دیکھتی ہے۔ وہ فوراً ایک شیطانی چال سوچ لیتی ہے۔ وہ سب کو یہ باور کرانے کی کوشش کرے گی کہ سارا کسی زاہد نامی لڑکے کے ساتھ تعلق میں ہے اور بالکل اپنی ماں کی طرح اس گھر سے بھاگنے کی تیاری کر رہی ہے۔ اگلے ہی دن رکشی اپنی ماں کے ساتھ بات چیت کے دوران موقع دیکھ کر چالاکی سے کہے گی کہ منور صرف مجھ سے محبت کرتا ہے اور شادی بھی مجھ سے ہی کرنا چاہتا ہے، لیکن اگر اس نے سارا سے شادی کر لی تو وہ اکلوتی جائیداد کا مالک بن جائے گا۔ پھر وہ سارا کے ساتھ ایسا ظلم کرے گا کہ وہ زندگی سے تنگ آ کر خودکشی کرنے پر مجبور ہو جائے گی۔ یہ سن کر سارا کے تو پیروں تلے سے زمین نکل جاتی ہے اور وہ شدید خوفزدہ ہو جاتی ہے، مگر نہ اپنی ماں کو کچھ بتاتی ہے اور نہ ہی اپنے باپ کو، کیونکہ اسے پہلے ہی یقین ہوتا ہے کہ اس کا باپ اس کی بات پر کبھی اعتبار نہیں کرے گا۔ ڈری ہوئی سارا ایک انتہائی بڑا قدم اٹھانے کا فیصلہ کر لیتی ہے۔ وہ گھر چھوڑ دیتی ہے۔ یہی تو رکشی اور اس کی ماں چاہتی تھی کہ سارا خود ہی گھر سے نکل جائے تاکہ وہ اپنے منصوبے میں کامیاب ہو سکے۔ سارا کے گھر چھوڑنے پر رکشی اور اس کی ماں خوشی سے جھوم اٹھتی ہیں۔ رکشی کی ماں فوراً اپنے بھائی مظہر علی شاہ کو بھڑکاتے ہوئے سارا کے خلاف بھڑکاتے ہوئے کہتی ہے کہ دیکھا بھائی صاحب، میں نے پہلے ہی کہا تھا کہ یہ لڑکی اپنی ماں جیسی ہے۔ آج اس نے بھی ہماری عزت خاک میں ملا دی اور آپ کی عزت کی آپ کی بالکل بھی پرواہ نہیں کی۔ ہم برباد ہو گئے، لٹ گئے، کیونکہ سارا اپنے عاشق کے ساتھ اس گھر سے بھاگ چکی ہے۔ یہ بات سنتے ہی مظہر علی شاہ جو پہلے ہی بیمار تھا مزید بیمار ہو جاتا ہے، اور یہی تو رکشی کی ماں کی خواہش تھی کہ کسی طرح مظہر علی شاہ بھی اس دنیا سے چلا جائے اور وہ پوری جائیداد کی اکلوتی مالک بن جائے۔ دوسری طرف زارا جو کہ سارا کے بارے میں شدید پریشان ہوتی ہے، وہ اپنے نانا سے جھوٹ بولتی ہے کہ مجھے بھائی کی قبر پر جانا ہے اور اس لیے میں کراچی جا رہی ہوں۔ زارا کا نانا چاہتے ہوئے بھی اسے روک نہیں پاتا اور یوں زارا کراچی روانہ ہو جاتی ہے۔ خوفزدہ سارا جب سڑکوں پر دوڑ رہی ہوتی ہے تو اچانک زارا کی گاڑی کے سامنے آ جاتی ہے۔ زارا فوراً گاڑی روکتی ہے اور سارا کانپتی ہوئی اسے رکشی کی چالاکیوں کے بارے میں سب کچھ بتا دیتی ہے کہ کیسے رکشی اور منور مجھے مارنا چاہتے ہیں اور خود جائیداد کے مالک بننا چاہتے ہیں۔ زارا جو خود بھی ان کی باتوں کو سن کر حیران ہوتی ہے تو سارا کو تسلی دیتی ہے کہ اب وہ تنہا نہیں ہے۔ وہ اسے پیشکش کرتی ہے کہ اسے واپس گھر چھوڑ دے گی اور سب کو حقیقت بتا دے گی اور تمہارے باپ کو سمجھا دے گی کہ سارا کسی لڑکے سے نہیں بلکہ مجھ سے بات کر رہی تھی۔ مگر سارا شدید خوفزدہ ہو چکی ہوتی ہے اور وہ کہتی ہے میں اب اس گھر میں کبھی واپس نہیں جاؤں گی کیونکہ منور شادی کے بعد مجھے مار ڈالے گا اور میرا والد تو کبھی مجھ پر یقین ہی نہیں کرے گا۔ زارا یہ سن کر فیصلہ کرتی ہے کہ وہ سارا کو اپنے ساتھ حیدرآباد لے جائے۔ یوں دونوں بہنیں ایک ساتھ حیدرآباد کے لیے روانہ ہو جاتی ہیں جبکہ پیچھے گھر میں ایک نئی طوفان سازش سر اٹھا رہی ہوتی ہے۔
जुड़वा ड्रामे की नेक्स्ट एपिसोड काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है क्योंकि अब रक्षी अपनी मोहब्बत हासिल करने के लिए एक नई चाल चलने के लिए तैयार है। इस किस्त में अब ज़ारा और सारा फिर से आमने सामने होंगी और ड्रामे में ट्विस्ट तो उस वक्त आएगा जब ज़ारा सारा को अपने साथ हैदराबाद ले जाएगी। तो अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर करें। कहानी में एक नया मोड़ तब आता है जब रक्षी सारा को फ़ोन पर किसी से बात करते हुए देखती है। वो फ़ौरन एक शैतानी चाल सोच लेती है। वो सबको ये बावर कराने की कोशिश करेगी कि सारा किसी जाहिद नामी लड़के के साथ ताल्लुक़ में है और बिल्कुल अपनी माँ की तरह इस घर से भागने की तैयारी कर रही है। अगले ही दिन रक्षी अपनी माँ के साथ बातचीत के दौरान मौका देखकर चालाकी से कहेगी कि मुनव्वर सिर्फ मुझसे मोहब्बत करता है और शादी भी मुझसे ही करना चाहता है, लेकिन अगर उसने सारा से शादी कर ली तो वो इकलौती जायदाद का मालिक बन जाएगा। फिर वो सारा के साथ ऐसा जुल्म करेगा कि वो ज़िंदगी से तंग आकर खुदकुशी करने पर मजबूर हो जाएगी। ये सुनकर सारा के तो पैरों तले से ज़मीन निकल जाती है और वो शदीद खौफजदा हो जाती है, मगर ना अपनी माँ को कुछ बताती है और ना ही अपने बाप को, क्योंकि उसे पहले ही यकीन होता है कि उसका बाप उसकी बात पर कभी एतबार नहीं करेगा। डरी हुई सारा एक इंतहाई बड़ा कदम उठाने का फ़ैसला कर लेती है। वो घर छोड़ देती है। यही तो रक्षी और उसकी माँ चाहती थी कि सारा खुद ही घर से निकल जाए ताकि वो अपने मंसूबे में कामयाब हो सके। सारा के घर छोड़ने पर रक्षी और उसकी माँ खुशी से झूम उठती हैं। रक्षी की माँ फ़ौरन अपने भाई मज़हर अली शाह को भड़काते हुए सारा के ख़िलाफ़ भड़काते हुए कहती है कि देखा भाई साहब, मैंने पहले ही कहा था कि ये लड़की अपनी माँ जैसी है। आज उसने भी हमारी इज़्ज़त खाक में मिला दी और आपकी इज़्ज़त की आपकी बिल्कुल भी परवाह नहीं की। हम बर्बाद हो गए, लुट गए, क्योंकि सारा अपने आशिक के साथ इस घर से भाग चुकी है। ये बात सुनते ही मज़हर अली शाह, जो पहले ही बीमार था, मज़ीद बीमार हो जाता है। और यही तो रक्षी की माँ की ख्वाहिश थी कि किसी तरह मज़हर अली शाह भी इस दुनिया से चला जाए और वो पूरी जायदाद की इकलौती मालिक बन जाए। दूसरी तरफ ज़ारा, जो कि सारा के बारे में शदीद परेशान होती है, और अपने नाना से झूठ बोलती है कि मुझे भाई की कब्र पर जाना है और इसलिए मैं कराची जा रही हूँ। ज़ारा का नाना चाहते हुए भी उसे रोक नहीं पाता और यूँ ज़ारा कराची रवाना हो जाती है। खौफज़दा सारा जब सड़कों पर दौड़ रही होती है तो अचानक ज़ारा की गाड़ी के सामने आ जाती है। ज़ारा फ़ौरन गाड़ी रोकती है और सारा कांपती हुई उसे रक्षी की चालाकियों के बारे में सब कुछ बता देती है कि कैसे रक्षी और मुनव्वर मुझे मारना चाहते हैं और ख़ुद जायदाद के मालिक बनना चाहते हैं। ज़ारा, जो ख़ुद भी उनकी बातों को सुनकर हैरान होती है, तो सारा को तसल्ली देती है कि अब वो तन्हा नहीं है। वो उसे पेशकश करती है कि उसे वापस घर छोड़ देगी और सबको हकीकत बता देगी और तुम्हारे बाप को समझा देगी कि सारा किसी लड़के से नहीं बल्कि मुझसे बात कर रही थी। मगर सारा शदीद खौफज़दा हो चुकी होती है और वो कहती है, मैं अब इस घर में कभी वापस नहीं जाऊंगी, क्योंकि मुनव्वर शादी के बाद मुझे मार डालेगा और मेरा वालिद तो कभी मुझ पर यकीन ही नहीं करेगा। ज़ारा यह सुनकर फ़ैसला करती है कि वो सारा को अपने साथ हैदराबाद ले जाए। यूँ दोनों बहनें एक साथ हैदराबाद के लिए रवाना हो जाती हैं, जबकि पीछे घर में एक नई तूफ़ान साजिश सर उठा रही होती है। वालेकुम नाज़रीन, जुड़वा ड्रामे की नेक्स्ट एपिसोड काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है क्योंकि अब रक्षी अपनी मोहब्बत हासिल करने के लिए एक नई चाल चलने के लिए तैयार है। इस किस्त में अब ज़ारा और सारा फिर से आमने सामने होंगी और ड्रामे में ट्विस्ट तो उस वक्त आएगा जब ज़ारा सारा को अपने साथ हैदराबाद ले जाएगी। तो अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर करें। कहानी में एक नया मोड़ तब आता है जब रक्षी सारा को फ़ोन पर किसी से बात करते हुए देखती है। वो फ़ौरन एक शैतानी चाल सोच लेती है। वो सबको ये बावर कराने की कोशिश करेगी कि सारा किसी जाहिद नामी लड़के के साथ ताल्लुक़ में है और बिल्कुल अपनी माँ की तरह इस घर से भागने की तैयारी कर रही है। अगले ही दिन रक्षी अपनी माँ के साथ बातचीत के दौरान मौका देखकर चालाकी से कहेगी कि मुनव्वर सिर्फ मुझसे मोहब्बत करता है और शादी भी मुझसे ही करना चाहता है, लेकिन अगर उसने सारा से शादी कर ली तो वो इकलौती जायदाद का मालिक बन जाएगा।
پھر وہ سارا کے ساتھ ایسا ظلم کرے گا کہ وہ زندگی سے تنگ آ کر خودکشی کرنے پر مجبور ہو جائے گی۔ یہ سن کر سارا کے تو پیروں تلے سے زمین نکل جاتی ہے اور وہ شدید خوفزدہ ہو جاتی ہے، مگر نہ اپنی ماں کو کچھ بتاتی ہے اور نہ ہی اپنے باپ کو، کیونکہ اسے پہلے ہی یقین ہوتا ہے کہ اس کا باپ اس کی بات پر کبھی اعتبار نہیں کرے گا۔ ڈری ہوئی سارا ایک انتہائی بڑا قدم اٹھانے کا فیصلہ کر لیتی ہے۔ وہ گھر چھوڑ دیتی ہے۔ یہی تو رکشی اور اس کی ماں چاہتی تھیں کہ سارا خود ہی گھر سے نکل جائے تاکہ وہ اپنے منصوبے میں کامیاب ہو سکے۔ سارا کے گھر چھوڑنے پر رکشی اور اس کی ماں خوشی سے جھوم اٹھتی ہیں۔ رکشی کی ماں فوراً اپنے بھائی مظہر علی شاہ کو بھڑکاتے ہوئے سارا کے خلاف بھڑکاتے ہوئے کہتی ہے کہ دیکھا بھائی صاحب، میں نے پہلے ہی کہا تھا کہ یہ لڑکی اپنی ماں جیسی ہے۔ آج اس نے بھی ہماری عزت خاک میں ملا دی اور آپ کی عزت کی آپ کی بالکل بھی پرواہ نہیں کی۔ ہم برباد ہو گئے، لٹ گئے، کیونکہ سارا اپنے عاشق کے ساتھ اس گھر سے بھاگ چکی ہے۔ یہ بات سنتے ہی مظہر علی شاہ جو پہلے ہی بیمار تھا مزید بیمار ہو جاتا ہے، اور یہی تو رکشی کی ماں کی خواہش تھی کہ کسی طرح مظہر علی شاہ بھی اس دنیا سے چلا جائے اور وہ پوری جائیداد کی اکلوتی مالک بن جائے۔ دوسری طرف زارا جو کہ سارا کے بارے میں شدید پریشان ہوتی ہے اور اپنے نانا سے جھوٹ بولتی ہے کہ مجھے بھائی کی قبر پر جانا ہے اور اس لیے میں کراچی جا رہی ہوں۔ زارا کا نانا چاہتے ہوئے بھی اسے روک نہیں پاتا اور یوں زارا کراچی روانہ ہو جاتی ہے۔ خوفزدہ سارا جب سڑکوں پر دوڑ رہی ہوتی ہے تو اچانک زارا کی گاڑی کے سامنے آ جاتی ہے۔ زارا فوراً گاڑی روکتی ہے اور سارا کانپتی ہوئی اسے رکشی کی چالاکیوں کے بارے میں سب کچھ بتا دیتی ہے کہ کیسے رکشی اور منور مجھے مارنا چاہتے ہیں اور خود جائیداد کے مالک بننا چاہتے ہیں۔ زارا جو خود بھی ان کی باتوں کو سن کر حیران ہوتی ہے تو سارا کو تسلی دیتی ہے کہ اب وہ تنہا نہیں ہے۔ وہ اسے پیشکش کرتی ہے کہ اسے واپس گھر چھوڑ دے گی اور سب کو حقیقت بتا دے گی اور تمہارے باپ کو سمجھا دے گی کہ سارا کسی لڑکے سے نہیں بلکہ مجھ سے بات کر رہی تھی۔ مگر سارا شدید خوفزدہ ہو چکی ہوتی ہے اور وہ کہتی ہے میں اب اس گھر میں کبھی واپس نہیں جاؤں گی، کیونکہ منور شادی کے بعد مجھے مار ڈالے گا اور میرا والد تو کبھی مجھ پر یقین ہی نہیں کرے گا۔ زارا یہ سن کر فیصلہ کرتی ہے کہ وہ سارا کو اپنے ساتھ حیدرآباد لے جائے۔ یوں دونوں بہنیں ایک ساتھ حیدرآباد کے لیے روانہ ہو جاتی ہیں، جبکہ پیچھے گھر میں ایک نئی طوفان سازش سر اٹھا رہی ہوتی ہے۔ ناظرین، جڑواں ڈرامے کی نیکسٹ ایپیسوڈ کافی زیادہ انٹرسٹنگ ہونے والی ہے، کیونکہ اب رکشی اپنی محبت حاصل کرنے کے لیے ایک نئی چال چلنے کے لیے تیار ہے۔ اس قسط میں اب زارا اور سارا پھر سے آمنے سامنے ہوں گی اور ڈرامے میں ٹویسٹ تو اس وقت آئے گا جب زارا سارا کو اپنے ساتھ حیدرآباد لے جائے گی۔ تو اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور کریں۔ کہانی میں ایک نیا موڑ تب آتا ہے جب رکشی سارا کو فون پر کسی سے بات کرتے ہوئے دیکھتی ہے۔ وہ فوراً ایک شیطانی چال سوچ لیتی ہے۔ وہ سب کو یہ باور کرانے کی کوشش کرے گی کہ سارا کسی زاہد نامی لڑکے کے ساتھ تعلق میں ہے اور بالکل اپنی ماں کی طرح اس گھر سے بھاگنے کی تیاری کر رہی ہے۔ اگلے ہی دن رکشی اپنی ماں کے ساتھ بات چیت کے دوران موقع دیکھ کر چالاکی سے کہے گی کہ منور صرف مجھ سے محبت کرتا ہے اور شادی بھی مجھ سے ہی کرنا چاہتا ہے، لیکن اگر اس نے سارا سے شادی کر لی تو وہ اکلوتی جائیداد کا مالک بن جائے گا۔ پھر وہ سارا کے ساتھ ایسا ظلم کرے گا کہ وہ زندگی سے تنگ آ کر خودکشی کرنے پر مجبور ہو جائے گی۔ یہ سن کر سارا کے تو پیروں تلے سے زمین نکل جاتی ہے اور وہ شدید خوفزدہ ہو جاتی ہے، مگر نہ اپنی ماں کو کچھ بتاتی ہے اور نہ ہی اپنے باپ کو، کیونکہ اسے پہلے ہی یقین ہوتا ہے کہ اس کا باپ اس کی بات پر کبھی اعتبار نہیں کرے گا۔ ڈری ہوئی سارا ایک انتہائی بڑا قدم اٹھانے کا فیصلہ کر لیتی ہے۔ وہ گھر چھوڑ دیتی ہے۔ یہی تو رکشی اور اس کی ماں چاہتی تھیں کہ سارا خود ہی گھر سے نکل جائے تاکہ وہ اپنے منصوبے میں کامیاب ہو سکے۔ سارا کے گھر چھوڑنے پر رکشی اور اس کی ماں خوشی سے جھوم اٹھتی ہیں۔ رکشی کی ماں فوراً اپنے بھائی مظہر علی شاہ کو بھڑکاتے ہوئے سارا کے خلاف بھڑکاتے ہوئے کہتی ہے کہ دیکھا بھائی صاحب، میں نے پہلے ہی کہا تھا کہ یہ لڑکی اپنی ماں جیسی ہے۔ آج اس نے بھی ہماری عزت خاک میں ملا دی اور آپ کی عزت کی آپ کی بالکل بھی پرواہ نہیں کی۔ ہم برباد ہو گئے، لٹ گئے، کیونکہ سارا اپنے عاشق کے ساتھ اس گھر سے بھاگ چکی ہے۔
ہے۔ یہ بات سنتے ہی مظہر علی شاہ جو پہلے ہی بیمار تھا مزید بیمار ہو جاتا ہے، اور یہی تو رکشی کی ماں کی خواہش تھی کہ کسی طرح مظہر علی شاہ بھی اس دنیا سے چلا جائے اور وہ پوری جائیداد کی اکلوتی مالک بن جائے۔ دوسری طرف زارا جو کہ سارا کے بارے میں شدید پریشان ہوتی ہے اور اپنے نانا سے جھوٹ بولتی ہے کہ مجھے بھائی کی قبر پر جانا ہے اور اس لیے میں کراچی جا رہی ہوں۔ زارا کا نانا چاہتے ہوئے بھی اسے روک نہیں پاتا اور یوں زارا کراچی روانہ ہو جاتی ہے۔ خوفزدہ سارا جب سڑکوں پر دوڑ رہی ہوتی ہے تو اچانک زارا کی گاڑی کے سامنے آ جاتی ہے۔ زارا فوراً گاڑی روکتی ہے اور سارا کانپتی ہوئی اسے رکشی کی چالاکیوں کے بارے میں سب کچھ بتا دیتی ہے کہ کیسے رکشی اور منور مجھے مارنا چاہتے ہیں اور خود جائیداد کے مالک بننا چاہتے ہیں۔ زارا جو خود بھی ان کی باتوں کو سن کر حیران ہوتی ہے تو سارا کو تسلی دیتی ہے کہ اب وہ تنہا نہیں ہے۔ وہ اسے پیشکش کرتی ہے کہ اسے واپس گھر چھوڑ دے گی اور سب کو حقیقت بتا دے گی اور تمہارے باپ کو سمجھا دے گی کہ سارا کسی لڑکے سے نہیں بلکہ مجھ سے بات کر رہی تھی۔ مگر سارا شدید خوفزدہ ہو چکی ہوتی ہے اور وہ کہتی ہے میں اب اس گھر میں کبھی واپس نہیں جاؤں گی کیونکہ منور شادی کے بعد مجھے مار ڈالے گا اور میرا والد تو کبھی مجھ پر یقین ہی نہیں کرے گا۔ زارا یہ سن کر فیصلہ کرتی ہے کہ وہ سارا کو اپنے ساتھ حیدرآباد لے جائے۔ یوں دونوں بہنیں ایک ساتھ حیدرآباد کے لیے روانہ ہو جاتی ہیں جبکہ پیچھے گھر میں ایک نئی طوفان سازش سر اٹھا رہی ہوتی ہے۔